میرا نام صباحت زکریا ہے اور آج ہم نیو یارک کے برو بروکلن میں ایک ایسی جگہ پر کھڑے ہیں جس کو عام طور پر یہاں پر لوگ لٹل پاکستان کے نام سے پکارتے ہیں. لٹل پاکستان اس لیے کیونکہ یہاں پر بہت سے پاکستانی قریب قریب ان ساری آبادیوں میں آباد ہیں, اور اس کے علاوہ یہاں پر جو آپ کو دکانیں نظر آئیں گی, جو گروسری اسٹورز, جو باربر شاپس, بیوٹی سلونز, ٹریول کمپنیز, منی چینجرز, یہ سب پاکستانی ہی انہیں رن کرتے ہیں. اسی وجہ سے کچھ عرصے پہلے نیو یارک کی گورنمنٹ نے اس ایونیو کو, جس کا پہلے نام کونی آئلینڈ ایونیو تھا, اس کو محمد علی جناح وے کا نام دے دیا, اور آفیشلی اب یہ محمد علی جناح وے کہلاتی ہے. یہاں چھٹی کا دن ہے اور بہت سے لوگ اور گاڑیاں سڑکوں پر دکھائی دے رہے ہیں. اس حوالے سے ہم نے یہاں پر ایک پاکستانی گروسری شاپ آنر سے بات کی تو انہوں نے ہمیں یہ کہا. پچھلے جو ہے نا گرمی والے, اس میں ٹریفک بہت تھی, یعنی کہ ٹریفک لوگ کافی آئے ہیں, جیسے کہ پہلے ریگولر طرح نا شروع ہو گئے تھے لوگ, مگر ابھی پھر تھوڑا جا رہے ہیں, مگر یہ ہے کہ پہلے کی طرح نہیں ہے. جو مارچ میں تھا نا یا مئی اپریل میں تھا, ابھی مئی میں اتنا نہیں ہے. بروکلن کی سڑکوں پر تو اچھی خاصی چہل پہل ہے, لیکن ایک جگہ ایسی ہے جہاں خاموشی اور پریشانی کا راج ہے. یوں تو ان لوگوں کا کام ہی دکھ کے ساتھ جڑا ہوا ہے, لیکن پچھلے دو مہینوں سے انہوں نے جو کچھ دیکھا ہے وہ ناقابل بیان ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ لوگوں نے دل کھول کر مستحق لوگوں کی امداد بھی کی ہے. وہ جو پہلا مہینہ تھا اس کو تو آپ, میں تو امیجن بھی نہیں کر سکتا اس کو, کہ وہ اللہ نہ کرے وہ دوبارہ آئے. برحال اس کے بعد, اس مہینے کے بعد الحمدللہ ہم اب کافی جو ان سے ہیں وہ موت کی جو شرح وہ کافی کم ہو چکی ہے. اس کے علاوہ جو ان سے ہمارے پاس جو ٹریلر تھا باہر, وہ بھی ہم نے اس کو بند کر دیا. پہلے تو یہ تھا کہ ہم 15 سے 20 فیونرل کر رہے تھے پر ڈے, تو ابھی یہ ہے کہ ہمارے پاس سم ٹائم دن میں 2 فیونرل آ جاتے ہیں, 3, یا سم ٹائم یہ ہوتا ہے میکس ہمارے پاس اب 5 سے 6 کالز آ جاتے ہیں. بالکل بھی, کئی امام حضرات نے تو جواب دے دیا تھا کہ ہم نے اس کا کووڈ کا نماز جنازہ نہیں پڑھیں گے, اور وہ نہیں نکلے. تو پھر یہ میرے پہ ذمہ داری تھی, تو یہاں پہ تقریباً 250-350 کے قریب یا 300 کے آس پاس جتنی بھی میتیں آئی ہیں, ان میں سے زیادہ کی جو نماز جنازہ ہے وہ پھر مجھے ہی ادا کرنی پڑی ہے. اور اس سے ہٹ کے تدفین کے اندر بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ کوئی 170 پلس جو ہیں وہ تدفین میں بھی شمولیت رہی ہے, اور اس وقت ہم میت کو غسل بھی دے رہے ہیں. ابھی بھی ایک میت یہاں پہ موجود ہے, اس کو بھی ہم نے غسل دے رہے ہیں. پاکستانی انسانی ہمدردی کی ایک اور مثال قائم کرتے ہوئے افطار کے وقت یہاں مفت کھانا بھی تقسیم کرتے ہیں, بلا امتیاز اس کے کہ لینے والا کالا ہے یا گورا یا اس کا کس مذہب سے تعلق ہے. اور یہاں کے رہنے والے اس قسم کی مختلف کاوشوں کو سراہتے نظر آتے ہیں.